अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम वसीम मलिक है। आज तारीख है 22 सितंबर 2024। आज की इस वीडियो में कुछ बात करते हैं गुज़श्ता रोज़ होने वाले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लाहौर के जलसे की। आपको मालूम है कि मैं सियासी मामलात पर बहुत कम गुफ्तगू करता हूँ। मेरा फोकस होता है पाकिस्तान के अदालती महाज पर होने वाले डेवलपमेंट से आपको आगाह करना, मगर गुज़श्ता रोज़ के जलसे पर मैं इसलिए बात करना ज़रूरी समझता हूँ कि जो जलसे की असल सूरत हाल थी, जो जलसे के असल आउटकम्स थे, वो कहीं दब के रह गए हैं और एक नई बहस ने जन्म लिया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जलसे में लोग कितने थे। अब इस मामले पर दो एक्सट्रीम्स हैं, एक तरफ पंजाब की गवर्नमेंट हो या फिर दूसरी तरफ शहबाज सरकार से वाबस्ता लोग, और फिर उनका मुकाबला है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हामी लोगों से। अब जो हुकूमत वक्त है, मरियम नवाज की हुकूमत हो या फिर शहबाज शरीफ की, वो कह रहे हैं चंद सौ लोग आए हैं, जलसा नाकाम हुआ है, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से वाबस्ता कुछ लोग ऐसे भी हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ही माजी के जलसों की तस्वीर और फुटेजेस निकाल कर कह रहे हैं कि देखिए जी, कल का जलसा बहुत बड़ा हुआ। तो इन दोनों एक्सट्रीम्स में असल सूरत हाल जिस पर बात होनी चाहिए वो कहीं दब के रह गई है। वो आज की इस वीडियो में मैं आपके सामने रखता हूं। मेरे नजदीक क्वांटिटी मसला नहीं है, मेरे नजदीक कल कितने लोग आए वो बिल्कुल मसला नहीं है। मेरे नजदीक बात यह है, जो आज की इस वीडियो में तफसीलन मैं आपके सामने रखूंगा, कि जेल में बैठे इमरान खान ने सियासी महाज का कोहे हमालिया सर किया है, जिसके बाद मुखालिफिन जो है वो सर पटकते रह गए हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सियासी मैदान में जिन लोगों ने आउट करने का ख्वाब देखा था, उनके ख्वाब अब धरे के धरे रह गए हैं। और इमरान खान की स्ट्रेटजी ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के गुज़श्ता रोज़ के जलसे ने एक सियासी अमल जो है उसे शुरू किया है। वो किस तरह से, जरा तफसीलन आज की इस वीडियो में आपके सामने रख देता हूं। सबसे पहले हमें इस सारी हकीकतों का इल्म है कि गुज़श्ता 2 सालों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ क्या कुछ हुआ। मैं क्विकली आपको वो सारी चीज़ें एक मरतबा फिर गिनवाता हूँ, ताकि आपको जलसे से हासिल होने वाले असल जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पॉलिटिकल गेन्स हैं उसकी समझ आ सके। 9 मई से पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सियासी महाज पर कोई सानी नहीं था। 9 मई से कबल हमने ज़मान पार की सूरत हाल देख रखी है। 9 मई से कबल हमने इमरान खान से मुताल्लिक, उन्होंने कोई गालबन 50 से ज़्यादा जलसे किए। पूरे मुल्क में जो उनके जलसे थे उनका कोई सानी नहीं था, बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जलसे का हमेशा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के माजी के जलसों से मुकाबला होता है। किसी सियासी जमात के पास इतनी स्ट्रीट पावर ना तो माजी में कभी रही है, और आजकल तो बेड़ा ही गर्क है। जब से 8 फरवरी के इंतखाबात में लोगों ने बैलेट पेपर के जरिए भी अपनी जो पसंद है सियासी जमातों में उसका इजहार खुलकर कर दिया, तो उस वक्त सूरत हाल ये थी कि इमरान खान साहब हो या फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किसी से संभाले नहीं जा रहे थे। फिर 9 मई हो जाता है। अब 9 मई हुआ, हकीकतन हुआ, उसमें शामिल कौन था, वो किसकी ईमा पर किया गया, ये एक अलग सवाल है। इसका जवाब आज तक नहीं मिला, क्योंकि ये भी हकीकत है कि हमारे मुल्क की फौजी इस्टेब्लिशमेंट ने और उस वक्त की जो हुकूमतें हैं उन्होंने 9 मई को पोलिटिसाइज कर दिया। वो इस तरह से कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो ये इल्ज़ाम लगाती है कि 9 मई लंदन प्लान का हिस्सा था, मुल्क की फौजी इस्टेब्लिशमेंट ने कराया, जबकि जो हमारे मुल्क की फौजी इस्टेब्लिशमेंट है वो कहती है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो एक दहशतगर्द जमात है, ये फितना है, ये फसादी है, ये इंतशारी हैं, ये डिजिटल दहशतगर्द हैं, पता नहीं क्या कुछ नाम लिए जाते हैं। और हमने देखा कि ये DGISPR प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी इसका बरहमला इज़हार करते हैं। और इस पर मैं जब भी बात करता हूँ तो मैं एक ही चीज़ कहता हूँ कि सारे मामले में एक इंडिपेंडेंट इंक्वायरी होनी चाहिए थी, और उसमें हमें इमरान खान का स्टांस जो है वो उसमें ज़्यादा तकवीत मिलती है कि इंडिपेंडेंट इंक्वायरी का अगर कोई एक, दोनों फरीकों में से एक फरीक जो है वो मुतालबा करता है तो वो इमरान खान है, मगर उस पर कोई इंडिपेंडेंट इंक्वायरी नहीं कराई जाती। आइन के आर्टिकल 184(3) के तहत मई 2023 की एक दरखास्त जो है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पेंडिंग है। इमरान खान भी मुतअद्दिद मरतबा उसको लगाने के लिए अर्ली हेयरिंग की दरखास्तें और सियासी महाज पर बयान भी दे चुके हैं, मगर उसको नहीं लगाया जा रहा। तो बहरहाल 9 मई के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए स्पेस खत्म कर दी गई थी। इसका अंदाजा इस बात से होता है कि चाहे चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया गया हो, बुनियादी इंसानी हकूक सल्ब किए गए हों, आईने पाकिस्तान को पामाल किया गया हो, कानून को पामाल किया गया हो, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की गई हों, जबरी तौर पर लोगों को अगवा किया गया हो, वफादारियां तब्दील कराई गई हों, सियासी अमल खत्म किया गया हो, ये सब कुछ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हुआ। और ये माजी में दीगर सियासी जमातों के साथ भी होता रहा है। मगर अगर मैं देखूं गुज़श्ता 75 साल की
اس سارے معاملے میں انٹینسٹی کو، اور پھر میں دیکھوں گزشتہ 2 سال میں پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جو کچھ ہوا، اس میں آپ کے ملک کی فوجی اسٹیبلشمنٹ سے لے کر آپ کی تمام ریاستی مشینری سے لے کر عمران خان، مخالف سیاسی جماعتوں سے لے کر الیکشن کمیشن سے لے کر اس ملک کی عدلیہ تک، سب نے اپنا حصہ اس میں دیا اور پاکستان تحریک انصاف کو دیوار سے لگایا گیا۔ اور اس سارے عمل میں جو ایک چیز تھی وہ یہ تھی کہ پاکستان تحریک انصاف کا نام بھی سننا گوارا نہیں کرتی تھی یہ ریاست۔ پھر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ 8 فروری کے انتخابات سے قبل کوئی سپیس نہیں تھی۔ 8 فروری کے جس طرح سے انتخابات ہوئے، پری پول ریگنگ جس طرح سے کی گئی، کھل کر کی گئی، اس سے قبل یہ سب کچھ جو اقدامات تھے یہ پس پردہ کیے جاتے تھے۔ اس مرتبہ جب کیے گئے تو بتا کے کیے گئے، ڈنکے کی چوٹ پر کیے گئے، اور کہا گیا کہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے تو سپیس ہی نہیں ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس کی مکمل سہولت کاری کی، چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے مکمل سہولت کاری، تو آپ کی ایک ریاست کا بیانیہ بن گیا کہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے کوئی سپیس نہیں ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے لیے عدالتی محاذ پر کوئی سپیس نہیں ہے۔ جہاں پر عدلیہ ریلیف دیتی تھی آئین اور قانون کے مطابق، تو پھر ان ججز کے ساتھ اس ملک کی خفیہ ایجنسی نے کیا کچھ کیا، وہ چیزیں بھی اب آن ریکارڈ ہے۔ عدالت میں جس طرح مداخلت کی گئی وہ سب ریکارڈ کا حصہ ہے، ماضی قریب کے واقعات ہیں۔ اس کے بعد پھر ہم نے دیکھا کہ 8 فروری کے انتخابات کے بعد کچھ برف پگھلی۔ بہت سارے لوگ جو پاکستان تحریک انصاف کو سپیس بھی دینا چاہتے تھے وہ مزید آگے بھی بڑھے اور انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کو سپیس بھی دی۔ اس کے بعد پھر پاکستان تحریک انصاف نے حکومت سازی کا عمل جو ہے KPK کی حد تک اسے مکمل کیا، لیکن پھر مسئلہ تب آیا کہ جب پاکستان تحریک انصاف نے جلسے کرنے شروع کیے یا اس کا اعلان کیا، اور یہ عمران خان نے جیل میں بیٹھ کر کہا کہ اس ملک میں جلسے ہوں گے۔ پاکستان تحریک انصاف کی بات کی قیادت کو چھوڑ دیجئے، اسلام آباد کا جلسہ 5 بار ملتوی ہوا، عدالت سے اجازت دی گئی مگر آخری لمحوں میں NOC نہیں دیا جاتا تھا، اور ہوا کچھ یوں کہ یہ 5 بار جو ملتوی ہوا، یہ چیزیں الٹا اس ملک کی فوجی اسٹیبلشمنٹ ہو یا وفاقی حکومت ہو ان کے گلے میں پڑی، لیکن وہ یہ سب حقیقتیں جان رہے تھے۔ وہ چاہتے پہلے دن ایک جلسہ کرنے دیتے، ایک جلسہ ہو جاتا، خاموشی ہو جاتی، لیکن انہوں نے نہیں کرنے دیا، کیونکہ وہ میسیجنگ کر رہے تھے کہ پاکستان تحریک انصاف کی بطور سیاسی جماعت اس ملک میں کوئی سپیس نہیں ہے۔ بالآخر اسلام آباد کا جلسہ ہوا، اسلام آباد کے بعد پھر لاہور کا جلسہ، اور اب ان 2 جلسوں سے، اور پھر آگے بھی پاکستان تحریک انصاف نے جلسے پلان کیے ہوئے ہیں اور عمران خان کے احکامات پر یہ جلسے ہو رہے ہیں، تو اس سے ایک چیز واضح ہوتی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے وہ سپیس واپس لے لی ہے، سیاسی محاذ پر سپیس واپس لی ہے، اور یہ ایک بہت بڑا اقدام ہے۔ اس سے کیا ہوا؟ اس سے سیاسی عمل شروع ہوتا ہے۔ اس سے پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکنان تھے 9 مئی کے بعد ڈر گئے تھے، سہم گئے تھے، ان سے اب خوف ختم ہوا، اور اگر پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں سے خوف ختم ہو رہا ہے تو یہ خوف حکومتوں کے اوپر چڑھ رہا ہے، کیونکہ مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کی بقا اور سروائیول اسی میں اگر پاکستان تحریک انصاف میدان میں نہ ہو، تو اب پاکستان تحریک انصاف میدان میں آ رہی ہے۔ اور جلسوں کی اگر بات کی جائے، نو ڈاؤٹ اسلام آباد کا جو جلسہ تھا عمران خان کے بغیر یہ جلسہ تھا، اور اس کے بعد بھی ایک بہت بڑی تعداد نکلی، 24 گھنٹے کے نوٹس پر نکلی۔ اور پھر اب لاہور کی بات کی جائے تو علی امین گنڈا پور تو بہت دیر سے پہنچے، بلکہ نہ ہی پہنچے، جلسہ تو ختم ہو چکا تھا، مگر اس سے قبل ہم نے دیکھا کہ لاہور کے لوگ نکلے، 24 گھنٹے کے نوٹس پر یہ جلسہ تھا۔ اور پھر میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر اپنے لوگوں کو کاؤنٹ کرنا ہے تو پھر دیجئے سب کو کھلی سپیس، عمران خان کو بھی دیجئے، وہ باہر آئے اور وہ جلسہ کرے، وہ شاید اپنے ہی تمام تر ریکارڈ توڑ دے گا، اور پھر آپ باقی تمام نواز شریف صاحب کو کہیے وہ جلسہ کیجئے، باہر ہے نا، جیتے ہوئے MNA ہیں، کبھی آپ کو کہیں نظر آئے میڈیا پر شہباز شریف صاحب ہوں، مریم نواز صاحبہ ہوں تو کریں جلسے۔ جلسوں کی کچھ وجوہات ہوتی ہیں جو ہم نے سیاسی معاملات میں دیکھے ہیں، کوئی ایجیٹیشن شروع کرنی ہو جلسے کرنے ہوتے ہیں، کوئی انتخابی میدان ہو جلسے کرنے ہوتے ہیں، گورنمنٹ اگر غیر مقبول ہو رہی ہے تو وہ پھر جلسے کر کے بتاتی ہے وہ مقبول ہے۔ اب پاکستان تحریک انصاف نے فی الحال ایجیٹیشن بھی نہیں کرنی، فی الحال کوئی الیکشنز بھی نہیں ہیں، فی الحال وہ حکومت میں بھی نہیں ہے، فی الحال انہوں نے یہ بھی نہیں دکھانا کہ وہ بہت پاپولر ہیں، سب جانتے ہیں کہ وہ پاپولر ہے۔ اس وقت اسٹریٹ پاور ہو یا پھر ووٹ ہوں، ان سے بڑی سیاسی جماعت اس وقت کوئی نہیں ہے اس ملک کی، اور غالباً 75 سالہ سیاسی تاریخ کی سب سے مقبول سیاسی جماعت ہے، مگر وہ جلسے کیوں کر رہے ہیں؟ عمران خان یہ سب کچھ کیوں کر رہا ہے؟ صرف اس سپیس کو جو ریاست نے ان سے چھین لی تھی وہ واپس لینے کے لیے، اور جب انہیں یہ سپیس مل رہی ہے تو یہ سیاسی موت ہے، بلکہ حکومتی موت ہے۔ سیاسی موت تو یہ تمام سیاسی جماعتیں مر چکی ہیں، حکومتی موت ہے جو ان سیاسی جماعتوں نے اب مرنی ہے، جس کے اوپر ہم نے دیکھا کہ گزشتہ روز پریس کانفرنس یہ فرسٹریٹڈ ہو گئے ہیں، یہ پینک کی صورتحال میں ہے، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف نے ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے وہ سپیس
واپس لے لی ہے، جیل میں بیٹھے عمران خان نے وہ سپیس واپس لی ہے، ورنہ پاکستان تحریک انصاف کے جلسوں کا خاصہ ہے کہ اس میں تو فیملیز جاتی ہیں، اس میں تو پورے کے پورے خاندان جاتے ہیں، اس میں تو خواتین بڑی تعداد میں ہوتی ہیں، لیکن ان دونوں جلسوں میں یہ ایسا کچھ نہیں تھا۔ ان دونوں جلسوں میں صرف ہم نے دیکھا کہ جو میل اور نوجوان سیاسی ورکر سے وہ پہنچے اور پھر 24 گھنٹے کے نوٹس پہ پہنچے۔ تو بہرحال یہ ایک اس تمام تر معاملے میں جو چیز میں کرنا چاہ رہا تھا کہ پی ٹی آئی نے اس سارے معاملے میں، عمران خان نے اس سارے معاملے میں، ریاست نے جو ایک ریڈ لائن لگا دی تھی، پی ٹی آئی نے وہ ریڈ لائن مٹا کے دکھائی ہے، وہ سپیس حاصل کی ہے جس سے سیاسی عمل نے جو ہے وہ مزید آگے بڑھنا ہے۔ اس حوالے سے جو بھی فردر ڈیولپمنٹ ہوں گی، وسیم ملک اپنے اسی پلیٹ فارم سے آپ کو آگاہ رکھے گا۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ نگہبان۔